अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज आपका उर्दू ए का लेक्चर है, लेक्चर नंबर 3 है आपका। उन्वान है आपका दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को। आज पढ़ाई करेंगे और इसकी वजाहत होगी, साथ अल्फाज मायनी लिखवाऊंगी आपको और मशकी सवालात का सवाल नंबर 1 जो है उसके जवाबात बताऊंगी आपको। सबसे पहले दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को कि मायनी मालूम होना चाहिए आपको कि ये क्या है। जैसे मीर दर्द का ये शेर है, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना अतात के लिए कुछ कम ना थे करो बयां। अब दर्द दिल के वास्ते का मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा ही एक दूसरे की मदद, हमदर्दी और एहसार का जज्बा रख कर किया है। इंसान को अल्लाह ताला ने फितरतन, इंसान की फितरत में हमदर्दी और मोहब्बत का जज्बा रखा है। किसी में ये जज्बा कम और किसी में ये ज़्यादा हो सकता है, लेकिन सब में ये हमदर्दी और मोहब्बत का जज्बा पाया जाता है। एक दूसरे की मदद करके ही और इससे हमें ना सिर्फ अल्लाह ताला की तरफ से अजर मिलता है, बल्कि हमारे दिल को भी सुकून और इत्मीनान हासिल होता है। यानी अल्लाह ताला ने हमें क्यों पैदा किया है? ताकि हम एक दूसरे की मदद करें, कोई परेशान है उसकी परेशानी दूर करें, किसी तरह की भी कोई मदद है, अगर कोई बीमार है तो उसकी बीमारी में उसकी इयादत करें। माली तौर पर नहीं कर सकते तो वैसे ही ज़ुबान से अच्छे अल्फाज की अदायगी कर कर, उसकी हौसला अफजाई कर कर, अच्छे अल्फाज बोल कर भी हम किसी की मदद कर सकते हैं। और बच्चों, जो हम किसी की मदद करते हैं ना, दर हकीकत हम अपनी मदद करते हैं। किसी के आड़े वक्त में जब हम मदद करते हैं किसी की, तो कल को अगर कोई मुश्किल वक्त हम पर आ जाता है तो वही शख्स जिसकी हमने मदद की होती है वो हमारी मदद कर देता है। इस तरह से ये एक सिलसिला जारी रहता है। ये आपकी नेकियां जो है ना जमा होती जाती हैं, और कभी मुश्किल आता है तो वो आपकी की हुई नेकी जो है वो मुश्किल वक्त में आपकी ढाल बन जाती है और आपको आपके मुश्किल वक्त से आसानी से निकाल देती है। ये था हमारा आज का टॉपिक कि अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा ही एक दूसरे की मदद के लिए, मदद करने के लिए पैदा किया है। मुश्किल वक्त में हम दूसरों के साथ खड़े हों तो दूसरे हमारे मुश्किल वक्त में हमारे साथ खड़े होंगे। अब आ जाते हैं, नंबर 11 है हमारा। और सबसे पहले ये जो ख़ास अल्फाज आपको दिखाई दे रहे हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर, बेटा ये जितने भी अल्फाज हैं इनके मायनी आपके बुक के आखिर में दिए होते हैं, लेकिन फिर भी मैं इन तमाम मायनी को आहिस्ता आहिस्ता बोलती हूँ। आप अपनी बुक पर ही इसे लिखते जाइए, जैसे हम क्लास में आप लोगों को लिखते हैं, बिल्कुल इसी तरह। सबसे पहला लफ्ज़ है हमारा अशरफुल मखलूक़ात। इसका मतलब है तमाम मखलूक़ात से अफजल। और ये किसको कहा जाता है? इंसान को। तमाम मखलूक़ात से अफजल कौन है? इंसान। तमतमा उठना का मतलब है चमक उठना। अपाहज कहते हैं माजूर को। बदरजा अतम, इसका मतलब है कामिल तरीन दर्जा। ज़ो अल-नौरैन, दो नूरों वाला। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का लक़ब है ज़ो अल-नौरैन, इसका मतलब है दो नूरों वाला। गनी का मतलब है दौलतमंद। करो बयां कहते हैं फरिश्तों को। दारे फ़ानी यानी दुनिया, ना रहने वाली दुनिया। गहवारा कहते हैं झूले को। नज़ीर मिसाल, निछावर करना, निसार करना। नज़ह मौत का वक्त। मरबूत बंधा हुआ या जुड़ा हुआ। खुशनुदी कहते हैं रज़ा को। खुशगवार दिल को खुश कर देने वाला। करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीं पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। अहले ज़मीन वाले, अर्शे बरी, अर्श कहते हैं आसमान को। अपने लिए तो जानवर और परिंदे भी जीते हैं। हम अशरफुल मखलूक़ात हैं और हमारा फ़र्ज़ है कि दूसरों के ज़्यादा से ज़्यादा काम आएँ। दर हकीकत मखलूक के काम आने ही में ही ज़िंदगी का असल मज़ा है। दर हकीकत यानी हकीकत में मखलूक खुदा मतलब अल्लाह ताला की मखलूक के काम आने में ही ज़्यादा मज़ा है। खुशगवार और पुरसुकून ज़िंदगी बसर करने के लिए ज़रूरी है कि अफराद माशरा में, यानी माशरे के जो अफराद हैं, इनमें हुस्न सलूक, अच्छा बर्ताव, सखावत, फयाजी और एहसार के जज्बात बदरजा अतम मौजूद हों।
ایسا معاشرہ جس میں ہر انسان دوسرے کی ضروریات کا خیال رکھے، اس زنجیر کی مانند کہتے ہیں کی طرح، جس کی کڑیاں باہم مربوط ہوتی ہیں، یعنی ایک دوسرے سے جڑی ہوتی ہیں۔ بصورت دیگر اس صورت میں معاشرے کا شیرازہ بکھر جاتا ہے۔ اگر یہ تمام چیزیں نہ ہوں تو معاشرے میں انتشار پھیل جاتا ہے۔ ایک دوسرے کے دکھ درد کو محسوس کرنا اور اس کا مداوع کرنا ایسا فعل ہے، یعنی ایسا عمل ہے جو انسان کو فرشتوں سے بلند اور ممتاز کرتا ہے۔ میر درد کے بقول، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ اطاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیان۔ میں نے ابھی یہ شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک دوسرے کی ہمدردی کے لیے اور ایک دوسرے کی مدد کے لیے پیدا کیا، ورنہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے لیے تو فرشتے ہی کافی تھے۔ اور اس ہمدردی کے اندر اللہ تعالیٰ نے نہ صرف نیکی، آپ جب کسی کی مدد کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے نہ صرف نیکی رکھی بلکہ آپ کے لیے آپ کے دل کا سکون بھی رکھا۔ جب ہم کسی کی مدد کرتے ہیں تو اس سے ہمارے دل کو سکون اور اطمینان بھی حاصل ہوتا ہے۔ مسلمانوں کی تعریف، آداب معاشرت کے مختلف پہلوؤں مثلاً ہمدردی، سخاوت، محبت، اخوت، احسان، حسن و اخلاق اور احترام انسانیت کی روشن مثالوں سے بھری ہوئی ہے۔ اللہ رب العزت نے انسان کی فطرت میں محبت، ہمدردی کا جذبہ رکھا۔ بعض لوگوں میں یہ جذبہ دوسروں کی نسبت زیادہ ہوتا ہے، وہ فطری طور پر خلوص نیت سے یعنی اچھی نیت سے زندگی میں قدم با قدم اس کا بھرپور اظہار بھی کرتے ہیں۔ مدینہ منورہ میں خشک سالی کا دورہ تھا، لوگ شدید قحط میں مبتلا تھے۔ اسی دوران ملک شام سے غلے سے لدے ہوئے 1000 اونٹ قطار در قطار مدینہ کی حدود میں داخل ہوتے ہیں۔ مدینہ منورہ کے تاجروں کے چہرے خوشی سے تمتما اٹھتے ہیں، ان کے دلوں میں خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے۔ ان سب کی یہ خواہش ہے کہ یہ غلہ خرید لیا جائے اور پھر منہ مانگے داموں فروخت کر کے زیادہ سے زیادہ نفع کمایا جائے۔ منہ مانگے داموں یعنی اپنی مرضی کی قیمت لیں اور پھر اسے بہت زیادہ نفع کے ساتھ فروخت کریں۔ یہ غلے کے اونٹ حضرت عثمان ذو النورین یعنی 2 نوروں والے، حضرت عثمان کا لقب ہے یہ کہ ہیں جن کا شمار مدینہ کے بڑے تاجروں میں ہوتا ہے۔ مدینہ کا ہر تاجر آپ کے پاس دوڑا آتا ہے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ غلہ خرید لے اور خوب نفع کمائے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر ایک سے باری باری پوچھتے ہیں کہ وہ کتنا نفع دے گا۔ ہر ایک آپ رضی اللہ عنہ کو 2 گنا نفع دینے کی پیشکش کرتا ہے۔ اس پر آپ کہتے ہیں کہ یہ بہت کم ہے، مجھے اس سے زیادہ نفع مل رہا ہے۔ سبھی تاجر حیران ہے کہ اس قدر نفع کون دے رہا ہے۔ وہ حیران ہو کر آپ رضی اللہ سے پوچھتے ہیں کہ ہم سے پہلے نہ تو کوئی ادھر آیا اور نہ ہی ہم نے کسی کو آتے دیکھا، آخر وہ کون ہے جو آپ کو اس سے بھی زیادہ نفع دے رہا ہے؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ وہ میرا اللہ ہے جس نے مجھ سے وعدہ کر رکھا ہے کہ وہ 1 کے بدلے میں 10 دے گا۔ یہ جواب سن کر مدینہ کے تاجر لاجواب ہو جاتے ہیں۔ لاجواب ہونا کہ آپ کو کوئی جواب نہ آنا۔ انسانی تاریخ میں غنی کے نام سے پہچانی جانے والی اس ہستی نے اس وقت وہ سارا غلہ اللہ کی راہ میں غریبوں اور مسکینوں میں تقسیم کر دیا۔ اس احسار یعنی قربانی، حسن سلوک اور سخاوت، حسن سلوک اچھا برتاؤ، سخاوت کہتے ہیں فیاضی کی کوئی اور مثال کم ہی دستیاب ہوگی۔ غنی کہتے ہیں دولت مند کو، اسے بھی انڈر لائن کر کے آپ اس کا معنی لکھ لیجئے۔ اور غنی کا لقب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ آپ کی بہت زیادہ سخاوت اور فیاضی کی وجہ سے آپ کو یہ لقب ملا۔ اسلامی تاریخ گواہ ہے کہ صحابہ اکرام نے ہر آڑے وقت میں، آڑا وقت کہتے ہیں ہر مشکل وقت میں، اپنے بھائیوں کی مدد کی اور ان کی ضرورت کو اپنی ضرورت پر ترجیح دی۔ ترجیح کا مطلب ہے فوقیت دینا۔ غزوہ تبوک کے موقع پر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبین کو انڈرلائن کیجیے، آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو خدا کی راہ میں مال و دولت دینے کا حکم کہا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً اپنا آدھا مال
راہ خدا میں یعنی اللہ تعالیٰ کی راہ میں پیش کر دیا، جبکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو سخاوت کی بے مثال تاریخ رقم کر دی، یعنی ایسا کارنامہ جس کی کوئی مثال نہ ہو۔ انہوں نے اپنے گھر کا سارا سامان لا کر رحمت دو عالم یعنی دونوں جہاں کے لیے رحمت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں ڈھیر کر دیا۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب ان سے پوچھا کہ اے ابو بکر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کے آئے ہو، تو انہوں نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ صدیق اکبر کے اس عمل کے ترجمانی علامہ محمد اقبال یوں کرتے ہیں: پروانے کو چراغ ہے بلبل کو پھول بس، صدیق کے لیے خدا کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بس۔ جنگ یرموک میں زخموں سے چور ایک زخمی کو جب ایک شخص پانی پلانے لگا تو اس نے قریب کراتے ہوئے دوسرے زخمی کو پانی پلانے کا کہا۔ جب پانی پلانے والا دوسرے زخمی کے پاس گیا تو اس نے تیسرے زخمی کو پانی پلانے کا اشارہ کر دیا۔ تیسرے زخمی تک جب وہ پانی پہنچا تو اس اثنا میں شہید ہو چکے تھے۔ پانی پلانے والا واپس دوسرے زخمی کے پاس آیا تو ان کی روح بھی پرواز کر چکی تھی۔ جب پہلے زخمی کے پاس آئے تو وہ بیدار پانی سے کوچ کر گئے تھے۔ نزاح کے عالم اور شدید زخمی حالت میں بھی صحابہ اکرام رضوان اللہ عنہ اجمعین کا یہ اثار اور قربانی بے مثال ہے۔ نزاح کہتے ہیں موت کے وقت کو۔ اسی طرح ہجرت مدینہ کے موقع پر انصاری صحابہ نے مہاجر صحابہ کی جس انداز سے مدد کی اس کی نظیر ملنا بھی مشکل ہے، یعنی اس کی بھی کوئی مثال نہیں۔ ان واقعات سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم ہر مشکل گھڑی میں اپنے ارد گرد بسنے والے انسانوں کی مدد کریں تاکہ ہمارا معاشرہ اور ہماری دنیا محبت اور امن اور سکون کا گہوارہ بن جائے۔ ہمیں اپنے ارد گرد گلی محلے میں ضرورت مند نظر آتے ہیں، ان کی خاطر خواہ مدد کرنی چاہیے۔ غریبوں، مسکینوں اور اپاہجوں کو کھانا کھلا کر ان کی مدد کی جا سکتی ہے۔ غریب خاندانوں کی مالی مدد کر کے ان کی ضرورت پوری کی جا سکتی ہے۔ ہمارے معاشرے میں بہت سے ایسے بچے ہیں جو غربت کی وجہ سے اسکول نہیں جا سکتے۔ ہمیں تعلیم دلوا کر معاشرے کے کارآمد شہری بنا سکتے ہیں۔ کارآمد کا مطلب ہے مفید۔ یہ ضروری نہیں کہ ہمارے پاس مال و دولت ہو تو ہم دوسروں کی مدد کرنے کے قابل ہوں گے۔ ہم چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھ کر اپنے معاشرے کو جنت کا نمونہ بنا سکتے ہیں۔ ہمیں جب ایک جماعت سے دوسری جماعت میں ترقی ملتی ہے تو ہم اپنی پچھلی جماعت کی کتابوں کو یا تو اپنے سٹور میں پھینک دیتے ہیں یا ردی والے کے ہاتھوں بیچ دیتے ہیں۔ اگر ہم ان کتابوں کو نہ بیچیں تو یہ کتابیں ان بچوں کو دی جا سکتی ہیں جو مالی مشکلات کی وجہ سے یہ کتابیں نہیں خرید سکتے۔ اسی طرح ہمارے محلے یا ہمسائے میں کوئی بیمار ہے اور وہ ہسپتال نہیں جا سکتا تو ہم اس کی ہسپتال جانے میں مدد کر سکتے ہیں۔ کسی بزرگ یا نابینا کو سڑک پار کرنے میں مدد دے سکتے ہیں۔ حصول تعلیم میں کسی طالب علم کی مدد کی جا سکتی ہے۔ کسی حادثے کے دوران زخمیوں کی ابتدائی طبی امداد کے ذریعے ان کی جان بچائی جا سکتی ہے۔ اگر ہمارے پاس مال و دولت ہو تو اس سے بھی دوسروں کی مدد کرنا لازم ہے۔ قرآن کریم میں نیک لوگوں کی یہ صفت بھی بیان کی گئی ہے کہ وہ اپنے مال میں سے ضرورت مندوں اور مصیبت زدوں پر خرچ کرتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جو شخص اپنے بھائی کی حاجت مطلب ضرورت پوری کرے گا، حضور خدا اس کی ضرورت پوری کرے گا۔ میں یہ ذرا دوبارہ ریپیٹ کر دیتی ہوں، جو شخص اپنے بھائی کی حاجت پوری کرے گا، خدا اس کی ضرورت پوری کرے گا۔ میں ہر انسان کسی نہ کسی طریقے سے دوسرے انسان کی مدد کر سکتا ہے۔ یہ در حقیقت اپنی ہی مدد ہوتی ہے، کیونکہ ہر انسان پر اچھا برا وقت آتا رہتا ہے۔ اگر ایک انسان آڑے وقت میں دوسرے کی مدد کرتا ہے تو پھر جب اس پر کوئی مشکل وقت آتا ہے تو دوسرا بھی اس وقت اس کی مدد کرتا ہے۔ ہم ایک دوسرے کا خیال رکھیں گے تو دوسرے بھی مشکل گھڑی میں ہماری مدد کریں گے۔ اس سے باہمی بھائی چارے کو فروغ ملے گا اور معاشرے میں بھی معاشرہ بھی ترقی کرے گا۔ دین اسلام بھی ہمیں یہی درس دیتا ہے کہ لوگوں میں سب سے اچھا وہ ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ہر ضرورت مند کی مدد رنگ، نسل، زبان، مذہب اور علاقے کی تفریق کے بغیر صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے کریں، یعنی اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کریں۔ تفریق کا مطلب ہوتا ہے کوئی بھی فرق
फ़र्क रखना, यानी कोई फ़र्क ना रखे रंग, नस्ल, मज़हब का। जब मदद करें तो सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा के लिए करें। खुदा के बंदे तो हैं हज़ारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे, मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। अब क्वेश्चन मश्क पर आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ताजरों ने कितने नफ़े की पेशकश की थी? जवाब है इसका, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ताजरों ने 2 गुना नफ़ा देने की पेशकश की थी। क्वेश्चन नंबर 2 है हमारा, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ज़्यादा से ज़्यादा नफ़ा कहाँ से मिल रहा था? इसका जवाब है, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ज़्यादा से ज़्यादा नफ़ा अल्लाह ताला से मिल रहा था, क्योंकि अल्लाह ताला का वादा है कि वो इसकी राह में खर्च करने वाले को 10 का बदला देगा। नेक्स्ट है, जंग यरमूक में सहाबा ने किस हिसार से काम लिया? इसका जवाब है, जंग यरमूक जख्मी सहाबा को जो पानी दिया गया तो इसने करीब दूसरे जख्मी को पानी पिलाने का कहा। जब पानी पिलाने वाला दूसरे के पास गया तो इसने तीसरे जख्मी को पानी पिलाने का इशारा किया। यूं एसार से काम लेते हुए तीनों की रूह परवाज कर गई। अगला क्वेश्चन है हमारा, हमें एक दूसरे की मदद क्यों करनी चाहिए? इसका आंसर देखें, क्योंकि हर इंसान पर कभी ना कभी मुश्किल वक्त आ ही जाता है। अगर हम किसी के मुश्किल वक्त में इसकी मदद करेंगे तो कल को जब हम पर मुश्किल वक्त आएगा तो वह शख्स भी हमारी मदद करेगा। दूसरों की मदद करना असल में अपनी ही मदद करना है। अब हमारा क्वेश्चन है, तालिब इल्म एक दूसरे की मदद कैसे कर सकते हैं? जवाब देखें इसका, एक तालिब इल्म को जब एक जमात से दूसरी जमात में तरक्की मिलती है तो पुरानी किताबें रद्दी में देने की बजाय किसी गरीब तालिब इल्म को दे दे। इस तरह उसे नई किताबें खरीदना नहीं पड़ेंगी और तालिब इल्म पढ़ाई में अपने दोस्तों की बहुत मदद कर सकता है, किसी सवाल को हल करने में भी मदद कर सकता है। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, बहैसियत इंसान दूसरों के साथ हमारा रवैया कैसा होना चाहिए? बहैसियत इंसान हमें दूसरों के साथ हमेशा मोहब्बत, रवादारी, हमदर्दी और खलूस का रवैया रखना चाहिए, क्योंकि जैसा रवैया हम दूसरों के साथ रखेंगे वैसा ही रवैया दूसरे हमारे साथ रखेंगे। तो बच्चों, ये थे हमारे क्वेश्चन आंसर, और इन क्वेश्चन आंसर्स को आपने अपनी कॉपी पर इसी तरह ही लिखना है जिस तरह मैंने आपको पिक्चर में दिखाया, और ये नोट्स भी आपको PDF कर दिए जाएंगे। कॉपी वर्क आपने कैसे करना है, जैसे मैंने पेजेस आपको शो किए हैं इसी तरह ही मार्जिन ड्रॉ करना है, आपने टॉपिक लिखना है और क्वेश्चन आंसर आपने इसी तरह ही से लिखने हैं और बहुत अच्छे वे में काम करना है, क्योंकि आपको मालूम है कि आपका काम चेक होगा और साथ साथ आपने इसको याद करना है। ये